प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। आज हम आपके सामने उस मामले का तज्जिया पेश कर रहे हैं, एक मंजरनामा खींच रहे हैं आपके लिए, जिसकी वजह से आज पाकिस्तान उस जगह पर खड़ा है कि बैरूनी क़ुव्वतें अपनी टीम्स भेज रही हैं, पाकिस्तान की टेरिटरी को इंस्पेक्ट कर रही हैं। टेरिटरी को इंस्पेक्ट नहीं कर रही, वो कहते हैं वो हिस्सा जहाँ पर उसामा बिन लादेन छुपा हुआ था उसको हमने इंस्पेक्ट करना है। हमने अपने आप को इस नुक्ते पर क्यों ला खड़ा किया? दहशतगर्दों की पनाहगाहों के हवाले से हमने बहुत मरतबा बड़े दावे किए हैं, लेकिन जब मैंने पिछले 11 साल में पाकिस्तान की तरफ से दी जाने वाली स्टेटमेंट्स का तज्जिया किया तो मैं ख़ुद भी हैरान हो गया कि हमने कितनी मरतबा कितने पैंतरे बदले हैं। सवाल सीधा सा एक था। सवाल क्या था? इस वक्त आपके सामने स्क्रीन पर लिखा भी होगा कि क्या पाकिस्तान की सरजमीन से दहशतगर्द और मुख्तलिफ किस्म के मुजरम या मुलजम या कानून को मतलूब लोग ऐसी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं जिससे ना सिर्फ इलाकाई बल्कि बैनुल अक़वामी अमन को ख़तरा है। ये एक तरह से सादा सा सवाल है, बड़ा सवाल है लेकिन सादा सा सवाल है। इसके जवाब में हमने एक पॉलिसी बनानी थी। हमने पॉलिसी नहीं बनाई नाज़रीन, हमने 15-16 किस्म के पैंतरे बदले हैं। आइए हम आपको बताते हैं, एक तज्जिया देते हैं कि पिछले उन तमाम सालों में जब हमें पॉलिसी मुरतब करनी थी, जब हमें सर जोड़ के बैठना था, अपनी हदों को पहचानना था, अपनी जिम्मेदारियों को पहचानना था और अपनी ताकत को सही इस्तेमाल करना था, वो मौका हमने किस तरह खो दिया। न जाने किन कामों में हम लगे रहे और नतीजा ये निकला कि अब वो कौम, वो मुल्क, वो हुकूमत, वो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट जो कहती थी कि एक अमरीकी बूट भी पाकिस्तान की सरजमीन पर नहीं आएगा, अब आपको कंपाउंड शायद खोलने पड़े। वो कंपाउंड जहाँ पर उसामा बिन लादेन मौजूद रहा है और मारा गया अमरीकियों की इंस्पेक्शन के लिए। तो सवाल ये था कि पाकिस्तान की सरजमीन क्या दहशतगर्दों के लिए इस्तेमाल हो रही है, दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल हो रही है? इसके ऊपर हमारा पहला बयान जो आता रहा है, जो मैंने देखा, वो था मुकम्मल तौर पर इनकार। डिनायल हमने बतौर पॉलिसी के तौर पर अपनाए रखा। हम ये कहते रहे कि इस किस्म की जो सेंचुरीज़ हैं जहाँ पर ये लोग पलते हैं, फलते फूलते हैं और प्लान करते हैं, वो पाकिस्तान के अंदर एग्जिस्ट नहीं करती। ये तमाम का तमाम दुश्मनों का घिनौना प्रोपेगेंडा है और इसका मकसद ये है कि इन तमाम सेंचुरीज़ को बतौर बहाने के तौर पर इस्तेमाल किया जाए और आखिर में आके पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात थोप दिए जाएं और उन इल्ज़ामात के वज़न के तहत के नीचे पाकिस्तान को एक अजीब कैफियत में डाल दिया जाए और पाकिस्तान से कंसेशंस ले ली जाएं। तो जब भी ये सवाल उठाया जाता था तो हमारा पहला रिस्पांस ये होता रहा है कि जनाब ऐसी कोई बात नहीं है। फॉरेन ऑफिस की ब्रीफिंग्स के अंदर भी हमने ये मामला देखा और इसके अलावा जहाँ पर भी हम गए वहाँ पर कहीं ना कहीं से ये आवाज़ ऑफिशियली ज़रूर आती थी कि आप लोग खामखा इसके ऊपर परेशान हैं, कोई ऐसी सेंचुरीज़ नहीं है। ऑफिशियली भी हमने कहा और बैकग्राउंड के अंदर भी कहा। चलें, अगर यही हमारी पॉलिसी रही होती तो हम उसको मान लेते, लेकिन फिर हमने जब ऑफिशियल स्टेटमेंट्स का मुताला किया तो उसके अंदर हमने एक और बात भी सुनने को मिली। और वो बात क्या थी? सवाल वही है कि क्या पाकिस्तान की सरजमीन दहशतगर्दों के कब्ज़े में इसका कोई हिस्सा है? क्या वो उसको इस्तेमाल कर रहे हैं? नहीं। पहले हमने इनकार किया, लेकिन दूसरी मरतबा फिर हमने ये कहा कि हम इसको जुज़वी तौर पर नहीं मानते। इसको मैं जुज़वी इनकार की पॉलिसी कहता हूँ। यानी पाकिस्तान के अंदर ये सेंचुरीज़ एग्जिस्ट तो नहीं करती, लेकिन हमारा अफगानिस्तान के साथ 2700 किलोमीटर का या इससे कम थोड़ा सा बॉर्डर है और ये साझा बॉर्डर है। हम इसको मॉनिटर नहीं कर सकते, कौन आता है कौन जाता है, हमें क्या पता। पहाड़ों के अंदर सुरंगें बनी हुई हैं, तारीखी तौर पर लोग आते जाते रहते हैं। लिहाजा और इतने रेफ्यूजीज़ कैंप्स हैं इस बॉर्डर के साथ साथ कि हम इसको कंट्रोल नहीं कर सकते। ना सिर्फ रेफ्यूजीज़ यहाँ पर बैठे हुए हैं बल्कि स्मगलर्स यहाँ पर हैं, यहाँ पर कार जैकर्स हैं, यहाँ पर ड्रग माफिया ऑपरेट कर रहा है, यहाँ पर टिम्बर माफिया ऑपरेट कर रहा है, यहाँ पर इलीगल ट्रेड हो रही है। भांत भांत के लोग इस बॉर्डर के आर पार जाते हैं। और फिर हम ये भी कहते थे कि अगर अमेरिका और मैक्सिको का बॉर्डर मॉनिटर नहीं हो रहा, वो फ्लैट बॉर्डर है, इस किस्म का मसला भी नहीं है, रिसोर्सेज भी बड़े हैं दोनों तरफ और ड्रग्स मूव करती हैं फ्रीली, तो हम जनाब ये बॉर्डर किस तरीके से मॉनिटर करें? तो अगर इस जुज़वी इनकार की पॉलिसी के तहत हम ये कहते हैं अगर कहीं पे सेंचुरीज़ हैं भी तो इसमें अचंभे की बात क्या है, होंगी सेंचुरीज़। तो यानी पहले मुकम्मल तौर पर इनकार के बाद हमने एक और पैंतरा बदला और हमने कहा कि शायद जुज़वी तौर पर हम इसको मानने को तैयार हैं, लेकिन इसके लिए हमने मुर्द इल्ज़ाम ठहराया अपने और अफगानिस्तान के बॉर्डर को। चलें, अगर ये भी पॉलिसी होती
تو اس کے اوپر ہم اتنے پریشان نہ ہوتے, سمجھتے کہ اس کے متعلق ہم نے لائے عمل بنایا, پھر ہم نے ایک اور پینترا بدلا اور ایک اور رخ اختیار کر لیا. سوال وہی ہے کہ کیا آپ کی سرزمین دہشت گردوں کے قبضے میں اس کا کوئی حصہ ہے, استعمال ہوتی ہے, نہیں. مکمل انکار, جزوی انکار کو چھوڑتے ہوئے جب میں نے اسٹیٹمنٹس کا مطالعہ کیا تو ایک اور پالیسی سامنے آئی, وہ یہ کہ دیکھیں ہمیں آپ معلومات دیں, اگر آپ کے پاس معلومات موجود ہیں وہ آپ ہمیں دیں اور ہم دہشت گردوں کے خلاف خود کارروائی کریں گے. اگر ایمن الظواہری کسی جگہ پر موجود ہے تو آپ ہمیں معلومات فراہم کریں, آپ ہم پر دباؤ مت ڈالیں. اسامہ لادن کے بارے میں بھی ہم یہی کہتے رہے کہ اگر آپ کو پتہ ہے کسی جگہ پر تو آپ ہمیں بتائیں. اس کے علاوہ دہشت گرد کون آ رہا ہے, کون جا رہا ہے, ہمیں معلومات فراہم کریں اور پھر ہم اس کے اوپر ایکشن لیں گے. سوال وہی ہے, مکمل انکار کے بعد, جزوی انکار کے بعد ہم نے ایک اور پینترا بدلا, جو ہم بدلتے رہے ہیں کہ جی اگر معلومات دیں گے تو ہم ضرور ایکشن لیں گے. اور ابھی بھی اسامہ لادن کے مارے جانے کے بعد یہ پالیسی ہم نے اپنائے رکھی ہے. ہم کہتے ہیں ابھی بھی کہ ہمیں معلومات دیتے نا آپ, ہم نے اس کے خلاف ایکشن کرنا تھا. کہاں پر ہم کہتے تھے کہ وہ یہاں پر موجود ہی نہیں ہے, مرکھپ گیا, اور کہاں پر وہ نکل آیا, اور اس کے بعد ہم کہتے رہے کہ آپ نے دیکھا آپ نے ہمیں معلومات نہیں دی. تو یہ ایک اور چلیں یہ بھی اگر ایک پالیسی ہوتی تو اس کے اوپر ہم کو اتنا اعتراض نہ کر پاتے. اسی دوران ہم نے ایک اور پالیسی بھی ہماری نظر سے گزری, اور وہ پالیسی یہ تھی کہ جو ہی ہم سے کہا جاتا تھا کہ دیکھیں آپ کے یہاں پر سینکچریز ہیں, تو اس شکوے کے جواب میں ہم ایک اور شکوہ کر دیتے تھے. تو میں اس کو کہتا ہوں جواب شکوہ کی پالیسی تھی. وہ پالیسی یہ تھی کہ دیکھیں یہ ریورس انفلٹریشن ہے, یعنی پاکستان میں سے لوگ اب اتنے نہیں جا رہے جتنے افغانستان سے پاکستان کے اندر آ رہے ہیں. پھر ہم یہ بھی کہتے تھے کہ امریکہ نے ہمارے ساتھ کوآرڈینیشن ٹھیک نہیں کی, ادھر سے لوگوں کو مارتے ہیں, ہماری طرف بھیج دیتے ہیں. بھائی اگر آپ ہمیں بتائیں, امریکیوں کو ہم کہتے رہے ہیں, تو ہم ادھر ایک دیوار بنائیں آپریشنز کی, ادھر سے آپ ان کو ہتھوڑا لگائیں, ادھر سے ہم نے سامنے دیوار بن کے کھڑے ہوں گے اور دونوں طرف سے ان کو مار لگائیں گے. ہم سے آپ کوآرڈینیشن کرتے نہیں ہیں, اور اس کے بعد جب لوگ وہاں سے آپریشن کے ذریعے بھاگ کے آ جاتے ہیں, یہاں پر سینکچریز بنا لیتے ہیں, تو آپ ہم پر جو ہے الزامات لاتے ہیں. اس کا تمام الزام جو ہے وہ آپ کی پالیسی پر جاتا ہے. ہم نے یہ پالیسی اپنائی رکھی جس کو میں جواب شکوہ کی پالیسی کہتا ہوں. اس پالیسی کے علاوہ بھی ہم نے ایک پالیسی اپنائی رکھی ہے. سوال وہی ہے, سوال تبدیل نہیں ہوا. سوال کیا ہے, کیا پاکستان کے اندر سے دہشت گرد آپریٹ کر رہے ہیں, پاکستان کی سرزمین کا کوئی حصہ دہشت گردوں کے قبضے میں ہے یا نہیں ہے. اس پالیسی کو میں نے نام دیا ہے ایک ترکی بترکی جواب, یعنی جو ہی یہ نقطہ اٹھایا جاتا تھا ہم دھڑ سے جواب دیتے تھے. وہ جواب ہم نے کس طریقے سے بنایا ہوا تھا, وہ یہ بنایا ہوا تھا کہ دیکھیں آپ ہمیں الزام نہ دیں, ہم نے اپنی طرف بارڈر کے اوپر بہت زیادہ پوسٹیں بنائی ہوئی ہیں, سینکڑوں کی تعداد میں بارڈر پوسٹیں بنائی ہوئی ہیں. آپ نے اپنی طرف درجنوں کی تعداد میں بھی پوسٹیں نہیں بنائی ہوئی. ہم نے یہاں پر 1,40,000 فورسز ڈپلوائے کی ہوئی ہیں. آپ کی فورسز دیکھنے میں ہمیں نظر ہی نہیں آتی. ہم نے یہاں پر بارڈر کے ایریا کے اندر بہت بڑے بڑے آپریشنز کیے ہیں. مالاکنڈ آپریشن کیا ہے, ہم نے باجوڑ آپریشن کیا ہے, ساؤتھ وزیرستان کیا ہے. ہم نے ایریاز کنٹرول میں کر لیے ہیں. اور آپ نے وہاں پر کیا کیا, آپ نے تو جنگ نہیں جیت پائے. آپ 44 ممالک کی ایک الائنس ہیں, آپ سے افغانستان کنٹرول میں نہیں ہو رہا. آپ ہمیں مورد الزام ٹھہراتے ہیں. ہم ان کو یہ بھی کہتے رہے ترکی بترکی جواب کی پالیسی کے تحت کہ جناب اس وقت اس ایریا میں 2 جنگیں ہو رہی ہیں. ایک جنگ ہم لڑ رہے ہیں جو ہم جیت چکے ہیں دہشت گردوں کے خلاف, اور دوسری جنگ آپ لڑ رہے ہیں جو آپ ہار چکے ہیں. تو ہمیں مورد الزام نہ ٹھہرائیے گا. اسی پالیسی کا آپ کو ہم عکس دکھاتے ہیں. کچھ عرصہ پہلے میں نے جنرل پرویز مشرف جب وہ طاقت میں تھے ان کا ایک انٹرویو کیا, اور ان سے میں نے یہی سوال پوچھا کہ امریکی بار بار جو کہہ رہے ہیں, دنیا بار بار جو کہہ رہی ہے کہ پاکستان کے اندر سینکچریز موجود ہیں, اور آپ کا اس کے اوپر رد عمل کیا ہے. تو ذرا ان کا پہلے رد عمل دیکھیے گا ترکی بترکی جواب دینے میں وہ کیا تھا. اور اس کے بعد جب میں نے دوبارہ سوال دہرایا تو خود مان بھی رہے تھے کہ اس کے اندر سچ بھی ہے, سینکچریز موجود ہیں. تو سوال میں نے جب کیا تو اس کا جواب ہمیں یہ ملا. پہلی چیز تو یہ ان کو یہ بہت سی چیزیں اسٹیٹمنٹس دیتے ہیں جو ہاف ٹروتھ ہوتی ہیں اور ہاف انڈرسٹوڈ ہوتی ہیں. اینڈ وی شوڈ نیور سکم. آئی ڈونٹ بلیو ان سکمبنگ کہ کیونکہ جی کوئی لیوڈ صاحب نے کچھ کہہ دیا تو میں اپنے ویوز چینج کر لوں. He better come and learn from us what is the environment here. So please understand that I don't buy anyone's ideas because I know exactly what is happening. And at the same time, I don't believe in cover-ups.
We should never cover up. We must know realities, and we must pursue those realities in convincing others that this is the reality. You don't know. Don't teach me what is happening here. I can teach you what is happening here. So I don't get impressed by any quotes from any foreign individual or agency or media. I know what is happening. I can teach each one of them what is happening. So don't quote anything. Now, Al-Qaeda. Yes, indeed they are here. میں نے 1000 دفعہ کہا یہاں ہے. میں نے کب کہا نہیں ہے. یہ القاعدہ ہمارے ماؤنٹن میں ہے, میر علی, یہ بالکل صحیح ہے, اس جگہ میں ہے. اینڈ دیٹ از واٹ وی ہیو ٹو ڈیل وتھ. سوال وہی ہے, مکمل انکار کی پالیسی سے لے کر ناظرین ترکی بترکی جواب تک ہم نے 6 پینترے تو کم از کم بدل لیے. لیٹ می ٹیک اے بریک ہے. بریک کے بعد میں واپس آتا ہوں تو آپ کے سامنے ان تمام پالیسی کے پینتروں کا تجزیہ پیش کروں گا جو ہم نے دنیا کی طرف سے اٹھائے جانے والے اہم ترین سوال کے جواب میں بطور پالیسی اپنائے رکھے, اور جس کے نتیجے میں نہ دنیا کنونس ہوئی اور نہ پاکستانی پبلک, اور نوبت این جا رسید کہ اب امریکی فورسز جو ہیں CIA خبر کے مطابق وہ پاکستان کے اندر آ کر اسامہ بن لادن کے کمپاؤنڈ کی باقاعدہ انسپیکشن کریں گے.